بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيم الشهادة لله وقال تعالى وأشهد ذبي عدل منكم وقال تعالى ولا تكتم الشهاده ومن يكتمها فانه آثم قلبه صدق اللہ علیہ عزیز طلبا آئے سبق نمبر دو سو انیس اور کتاب و شہادات کو ہم شروع کر رہے ہیں شہادات شہادت کی جمع ہے گواہی دینے کو کہتے ہیں چونکہ کتاب و مکمل ہوئی تو اس میں مختلف عدالتی معاملات سے متعلق بات چیت ہوئی اور اس میں مدعی کا ذکر ہوا مدعالے کا ذکر ہوا اور اس میں یہ ذکر بھی ہوا کہ مدعی جو ہوتا ہے وہ اپنے دعوے کے اوپر بینہ پیش کرتا ہے اور بینہ گواہوں کو کہتے ہیں کہ دو گواہ پیش کرتا ہے یہ چار گواہ پیش کرتا ہے جو بھی ہے وہ گواہوں کو لے کر آتا ہے اور اپنے مطاع کو گواہوں کی مدد سے مضبوط کرتا ہے تو ضروری ہوا کہ کتاب و شہادات کو کتاب و دعویٰ کے بعد لایا جائے تو اس لیے آج ہم اس کو پڑھیں گے اور اگلی بھی انشاءاللہ ایک دو لیکچرز کتاب و شہادات کے متعلق ہی ہوں گے آج کے سبق میں گواہی دینے کی شرائط اس کا وصف شرعی اور کچھ احکام انشاءاللہ ذکر ہوں گے تو گواہی دینے کا جو مفہوم ہے وہ ان آیات سے واضح ہو رہا ہے جیسے آپ کے سامنے کچھ آیات پڑھی بھی گئیں اور کچھ یہاں پر ہیں کہ واسطہ شہید و شہید مر رجا علی کم فلّم یقون رج العین فرج المراعطا نِم منتردون من شہد سورہ بقرا کی آیت نمبر دو سو بیاسی ہے اسی طریقے سے سورہ نور کی آیت نمبر تیرہ ہے کہ للا جا الی برباط شہدا فعدلم یقوب شہدا فلاح الکاطب اسی طریقے سے طلاق کی آیت نمبر دو دیکھ لیں وہ اشہد و طوی عدلم و عقیم و شہادۃم جو اس طریقے سے اور بھی بہت ساری آیات ہیں تو گواہی کی کل تقریباً چھ اقسام بن جاتی ہیں بنیادی طور پر یعنی جس میں گاؤں کی تعداد کے اعتبار سے اگر ہم کہیں تو یہ چھ اقسام ہیں سب سے پہلے زنا کی گواہی ہے تو یہ اس میں چونکہ یہ سب سے مضبوط گوائی ہوتی ہے سب سے عالی ہے اس میں گوہوں کی تعداد چار سے کم ہرگز نہیں ہونی چاہیے تو اس لیے یہ سب سے پہلے نمبر پر ہے دوسرے نمبر پر باقی حدود اور قصاص ہیں ان میں بھی دو مرد گواہ ہونے چاہیے جو عاقل بھی ہوں اور عادل عادل بھی ہوں اور اس میں عورتوں کی گوئی کو نہیں ہے پہلی دونوں قسموں میں تیسری قسم معاملات کی گواہ کی گواہی خرید و فروخت وغیرہ میں جو گواہی دی جاتی ہے اس میں اگر دو مرد نہیں ہیں تو ایک مرد اور دو عورتیں اگر ہوں تو پھر بھی تعداد پوری ہو جائے گی چوتھا ہے شطر الشہادہ شطر الشہادہ کا مطلب یہ ہے کہ بعض معاملات میں ایسا ہو سکتا ہے کہ چونکہ گواہی کے اندر دو امور ہوتے ہیں ایک ہوتا ہے عادل اور دوسرا ہوتا ہے تعداد گواہوں کی تعداد اور دوسرا تو گواہوں کا عادل ہونا تو اگر گواہ عادل عادل ہیں یعنی ظاہری طور پر گناہوں سے بچنے والے ہیں تو پھر اگر ایک ہو تو پھر بھی کافی یعنی گو گواہی کا ایک شطر ایک حصہ پایا جائے تو کافی ہے یعنی یا تو ایک ہو تو عادل ہو اگر مستور الحال ہے تو پھر دو ہونے ضروری ہیں یعنی کوئی نہ کوئی ایک حصہ گواہی کا پایا جانا ضروری ہے نمبر پانچ خبر خبر ہے کہ بھئی کوئی مثلا کسی کی کوئی آدمی کوئی چیز کھا رہا ہے تو کوئی آدمی آ کر اس کو خبر دیتا ہے کہ یہ واقعی یہ جو آپ گوشت کھا رہے ہیں یہ جانور میرے سامنے ذبح ہوا تھا اور یہ حلال کا ہے تو اس کو خبر کہتے ہیں تو اس میں بھی آپ اس کی بات پہ یقین کر کے اگر کھا لیتے ہیں تو آپ کے لیے کھانا درست ہے اس طریقے سے چھٹے نمبر پر عورتوں کی مخصوص جو حالات ہوتے ہیں ان کا بچے کی ولادت ہے اس کے علاوہ ان کا پردہ وقارت کا ظاہر ہونا یا نہ ہونا اس سے متعلق اگر کہیں پہ گواہی دینے کی ضرورت پیش آ جائے تو وہاں پہ ظاہر ہے کہ مرد تو اس کو دیکھیں گے دیکھتے نہیں ہوں گے لہٰذا وہاں پہ اگر ایک عورت بھی گواہی دے دیتی ہے تو اس کی گواہی بھی قبول کی جاتی ہے تو یہ چھ اقسام ہیں گواہوں کی تعداد کے حوالے کے اعتبار سے پوری کتاب و شہادات میں ہم یہ آٹھ چیزیں پڑھیں گے وصف شریح ہوگا نصاب شریح ہوگا یعنی گواؤں کی تعداد کا نصاب شرائط ہوں گی انواع ہوں گی من تقبر شہادت ہو عمل لا تقبل کس کی گوئے قبول کی جائے گی کس کی نہیں کی جائے گی چھٹے نمبر پر لا تقبر شہادت تو اعلیٰ جرح جرح کے اوپر یعنی جو ہے وہ گوئی کو قبول نہیں کیا جائے گا اگر شہادت دینے والے کے اوپر اگر کوئی جرا کر لے تو قاضی جو ہے وہ مطلق ان کو نہیں سنے گا ساتھ میں نمبر پر بات ہوگی کہ مات فی شہادت بسما یعنی سن کر گوائی دینا کہاں کہاں پہ جائز ہے اور کہاں کہاں جائز نہیں ہے اور آخر میں ہم بات کریں گے شہادت علی شہادت گوائی پر گوائی دینا اس کے احکام کو انشاءاللہ ہم واضح کریں گے باقاعدہ سبق کو شروع کر دیتے ہیں کتاب الشہادات سے شہادہ تو لغوی معنی یہی ہے مشہدت العیان ہے یعنی کسی چیز کی اگر ہم یہ کہیں کہ الاخبار بصحت شہ عن مشاہدت العیان یعنی آنکھوں سے دیکھ کر کسی چیز کے بارے میں خبر دینا اس کی سچائی کی یا اس چیز کی صحیح ہونے کی خبر دینا آنکھوں سے دیکھ کر تو آنکھوں دیکھا حال بتانا اس کو گواہی کہتے ہیں اور اسی طریقے سے شریع تعریف بھی اسی کی یہ اخبار و بصد قن مشروط مجلس القضاء و لفظ شہادہ یعنی قاضی کی مجلس اور گوائی شہادت کے لفظ کے ساتھ جو الفاظ کسی چیز کے صدق سے متعلق اس کی صحت سے متعلق بولے جاتے ہیں ان کو گوائی کہتے ہیں تو اشہاد چونکہ یا تو مشاہدت العیان سے ہے چونکہ گواہ جو ہوتا ہے وہ سامنے دیکھ رہا ہوتا ہے اس کے بعد ہی گواہی وہ دیتا ہے اس لیے اس کو شہادہ کہہ دیا یا یہ ہے کہ چونکہ گواہ کو وہاں قاضی کی مجلس کے اندر حاضر ہونا پڑتا ہے اس لیے وہ شاہد ہوتا ہے یعنی حاضر ہوتا ہے اس لیے اس کو شہادہ کہتے ہیں اشہادت فرض فرزن یہ اس کا وصف شریع یہاں سے شروع ہو رہا ہے کہ اشہادۃ فرض تلزم الشہودہ کہ گوائی فرض ہے یہ اس وقت فرض ہے کہ جب وہ گوائی گواہ بن گیا ہو تحمل الشادت اس نے کر دیا تو اب اس کی ادائیگی اس کے اوپر یہ لازم ہے لیکن کب لازم ہے آگے آ رہا ہے ولا کتمان ہوا اب ان کے لیے چھپانا جائز نہیں ہے اس کی گنجائش نہیں ہے کہ وہ اس کو چھپائیں کب اذا طالب حمُ المدعی جب مدعی ان سے مطالبہ کرے گواہی دینے کا جب مدعی گواہی دینے کا مطالبہ کر لے تو پھر گواہ کو ان کے اوپر گواہی کا دینا یہ ضروری ہو جاتا ہے البتہ اگر اس کے علاوہ کوئی اور گواہ بھی موجود ہیں یا یہ کہ اگر یہ گواہی نہ دے تو اس کے اوپر کوئی اس طرح کا دباؤ بھی نہیں آئے گا تو اس صورت میں اگر اس کو کوئی اور عذر ہے تو اگر گواہی نہیں دیتا تو پھر یہ گناہ گار نہیں ہوگا اگر کہیں پہ اس کو پتہ ہے کہ اگر میری گواہی نہ دینے کی وجہ سے دوسرے شخص پر ظلم ہو سکتا ہے اس لیے پھر وہاں پہ اس نے گواہی کا استعمال ضرور کرنا ہے وشہاد تو بالحدود حدود اور قصاص وغیرہ کے اندر جو گوائی ہوتی ہے کہ اس میں جو خی ہے شاہد البینستری وال اظہار کہ اس میں گواہ کو چھپانے اور اس گوائی کو ظاہر کرنے کے متعلق دونوں اختیار ہیں وستر وستر افضل لیکن چھپانا زیادہ بہتر ہے کہ کسی کو حد یعنی کسی کو شراب پیتے دیکھ لیا یا زنا کرتے دیکھ لیا یا چوری کرتے دیکھ لیا تو اس کو اس کو اب چھپانا یہ بھی اختیار ہے اور اس کو ظاہر کرنا یہ بھی اختیار ہے دونوں اختیار ہیں اور چھپانے کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ زیادہ افضل ہے اللہ ان یشادہ بالمال ہاں اگر کسی نے چوری کر لی تو یہ اس کے اوپر لازم ہے دیکھنے والے کے لیے کہ مال کی گوائی دے دے لیکن لفظ چوری کے ساتھ نہیں دے تاکہ اس کا ہاتھ بھی کٹنے سے بچ جائے چور کا ہاتھ کٹنے سے بچ جائے اور مال بھی مل جائے لہٰذا چوری کے اندر وہ گوائی دے گا ورنہ چھپانا زیادہ اولا ہے فیقول اس طریقے سے کہے گا کہ اخذ المالا اس بندہ نے مال لیا ہے ولا یقول کا چوری کا نہ کہے گی ان چوری کا کہے گا تو پھر اس کے ہاتھ کٹ جائیں گے تو یہ ہے جی حدود وغیرہ سے متعلق گواہی کا ذکر تھا وَشَهَادَتُ عَلَى و یہاں سے شہادت کا نصاب شرعی تعداد کے اعتبار سے گواہی کی جو اقسام ہیں وہ شروع ہو رہی ہیں منہا نمبر ایک فی الزنا سب سے پہلے جو ہے زنا کی گواہی ہے اربعات من الرجال اس میں جو گواہ ضرورت ہیں وہ چار گواہ ہونے چاہیے بلاطبلفیحہ شہادت النساء عورتوں کی گوئی اس میں قبول نہیں ہوگی چونکہ حدود ہیں اور حد معمولی شبہ سے بھی ساخت ہو جاتی ہے اس لیے عورتوں عورتوں کو ناقص العقل کہا گیا ہے اس لیے ان کی گوئی یہاں حدود کے اندر قبول نہیں ہوگی ومن ہا شہادت و بقیت دوسرے نمبر پر گوئی کی جو اقسام ہے وہ حدود اور قصاص کی گوئی ہے تو تقبل بلفیہ شہادت وجرینی اس میں دو آدمی کافی ہیں دو مردوں کی گواہی چاہیے لیکن عورتوں کی یہاں پہ بیچوں کے حدود ہیں حدود در درخساس میں عورتوں کی گواہ قبول نہیں کی جاتی اس لیے فرمایا کہ ولا تخ بلوفیحہ شہادت النسا عورتوں کی گوئی اس میں قبول نہیں کی جائے گی عما سیواداری کے مر اس کے علاوہ اگر کوئی اور حقوق ہیں یعنی معاملات ہیں تو یہ سمجھ لیں گے تیسری قسم ہوگی کہ تو قبل فیہا شہادت و رجلینی اور رجل و ہی نہیں. ایک مرد کی دو مردوں کی گوائی یا ایک مرد اور دو عورتوں کی گوائی بھی اس میں قابل قبول ہے معاملات وغیرہ کے اندر امام شافی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک عورتوں کی گوئی چونکہ قبول نہیں ہے اس لیے وہ فرماتے ہیں کہ دو مردوں کا ہونا ضروری ہے احناف کے نزدیک عورتوں کی گوئی چونکہ نفس انسان ہونے کی حیثیت سے تو گوئی کے آل ہیں لیکن ناقصات العقل ہیں تو اس کی تلافی وہ اس طریقے سے کر دیا گیا ہے کہ وہ ایک مرد کے مقابلے میں وہ دو عورتیں کر دی گئی ہیں تو اس طریقے سے اگر ایک بھولے گی تو فتذکر تک عہدہ کے تحت دوسری اس کو یاد دلائی گی سواؤں ان کا ان الحق و مالن اور غیر مالن چاہے حق کسی کا ایک دوسرے کے اوپر مال کا ہو یا غیر مال کا ہو دونوں صورتوں کے اندر اس طریقے سے یہ گوئی دی جا سکتی ہے مثل النکاحی و والوکالتی و جیسے کہ طلاق نکاح جو ہے طلاق یہ مال تو نہیں ہے نا وکالت وصیت یہ غیر مال ہے تو ان سب صورتوں میں گواہوں کی ضرورت پڑتی ہے تو اس میں دو عورتیں اور ایک مرد بھی چل سکتا ہے اگر دوسرا مرد نہ ہو ساتھ و تقبل فی الولادتی اب یہ ایک قسم ہے کہ جس میں صرف ایک آدمی کی بیوی چل جائے گی کہتے ہیں کہ ولادت کے بارے میں اگر کسی کے اختلاف ہو گیا کہ کہتے ہیں کہ بچہ میرا ہے اور مطلب یا تو میاں بیوی بی کا آپس میں اختلاف ہو جائے گا تو اس صورت میں پھر یہ گواہی ایک عورت بھی اگر دیتی ہے تو پھر بھی کافی ہے چونکہ عورتوں کے احوال کو عورتیں ہی جان سکتی ہیں اور کوئی تو مرد تو جان نہیں سکتا اس لیے وہاں پہ ایک عورت کی گوئی بھی قابل قبول ہوگی والبکارتی اس طریقے سے پردہ بکارت سے متعلق والعجوب بن نساء عورتوں کے جو عجوب ہوتے ہیں فی ماؤز ان ایسی جگہوں میں لایا تعلیہ علیہ الرجال جہاں پر مردوں مرد مطلع نہیں ہو سکتے ان سب صورتوں میں کس کی گوئی قبول ہوگی شہادت و عمرت و واحدہ ایک عورت کی گوائی بھی وہاں پہ چل جائے گی ولاب التفید علی گل ہی من عدالتی و شہادتی ان سب میں عدالت یعنی عادل ہونا راوی کا گواہ کا اور اس طریقے سے شہادت کا لفظ بولنا یہ ابھی شرائط یہاں سے شروع ہو گئی کہتے ہیں کہ یہ ضروری ہیں یہ دونوں چیزیں فی الم ید لفظ شاہدو شہادت یہ اگر گوا جو ہے وہ گواہی کے وقت لفظ شہادت چونکہ یہ قسم کے معنی میں ہے بات کو پختہ کرنے کے لیے ہوتا ہے اس لیے اگر اس کو استعمال نہیں کرے گا اور اس کی جگہ پہ کہے گا وط یکنو فرماً ان سر تو ملا تو لمتق پر شہادت اس کی گواہی قبول نہیں کی جائے گی وقالب یوس اب حنیفۃ رحیحم اللہ امام ابنی بنیف رحمۃ اللہ فرماتے ہیں یقتصر الحاکم حاکم جو ہے وہ اقتصار کرے گا اللہ ظاہر عدالت المسلم مسلمان کی ظاہری عدالت کے اوپر یعنی اس کی مزید تفتیش کرنے کی تحقیق کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس کی ظاہری حالت کو ہی دیکھ لیں کہ وہ نیک ہے اور اس طریقے کا وہ اس کی شخصیت نہیں لگ رہی تو بس کافی ہے اللہ فی الحدود والقصاصی الحدود اور قصاص کے کہ وہاں پر جو ہے وہ خوب گاؤں کی بھی تحقیق کرنی ہے چونکہ وہ حد ہے اور اس میں چونکہ معاملہ ذرا سخت ہے اس لیے وہاں پہ جو گوئی دینے والے ہیں ان کے بارے میں مکمل چھان بین کرنا تحقیق کرنا ریسرچ کرنا ضروری ہے پہ انہو یس العان شہود وہاں پہ قاضی جو ہے وہ گاؤں سے متعلق پوچھے گا بنطعان القسم و فیم اگر مد مقابل نے مطالعے نے مدعی کے گاؤں کے اوپر کوئی جرا کی ہے یا کچھ شک کا اظہار کیا تو وہاں پر تو پھر اور زیادہ ضروری قاضی کے لیے ان گواہوں سے متعلق پوچھے یس العان گواہوں سے متعلق پوچھے گا امام ویسا رحم اللہ فرماتے ہیں لاب الدہ یس العان ہوم فصری والا اعلانیتی چھپ کر بھی خفیہ طور پر بھی اور ظاہری طور پر بھی اعلانیہ طور پر بھی دونوں طریقوں سے ان گواہوں کی چھان بین کرنا ضروری ہے سبق کو یہیں پہ روک لیتے ہیں چونکہ آج ہم نے کتاب و کو شروع کیا ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ شہادت کی گاؤں کی تعداد کے اعتبار سے کتنی قسمیں ہیں ان کو آپ نے کمنٹ باکس کے اندر ضرور لکھنا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ و برکاتہ